السلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلک و صحابک یا حبیب اللہ. احباب ذوقار، جیسا کہ ایک کلپ میں ہم نے سجدہ سہو اور سجدہ تلاوت کے مسائل بیان کیے تھے، ابھی ہم سجدہ تلاوت کا طریقہ بیان کریں گے. آپ سن سماعت بھی فرما لیجئے اور اس کے بعد طریقہ بھی دیکھ لیجئے کہ سجدہ تلاوت کس طرح کرنا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ سجدہ تلاوت میں شروع میں اور آخر میں اللہ اکبر کہنا سنت، اور سجدہ کرتے وقت اور سجدے سے اٹھتے وقت یہ جو قیام ہے، دونوں قیام یہ مستحب ہیں. اب ہم نے کس طرح سجدہ تلاوت کرنا ہے؟ مثال کے طور پر ہم نے سجدہ تلاوت آیت تلاوت کی، اب ہم اس کا سجدہ کریں گے. اسی طرح ہم نے ہاتھوں کو اٹھانا نہیں بلکہ سیدھے رکھتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے فوراً سجدے میں چلے جائیں گے. جیسے اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر، یہ ہمارا سجدہ تلاوت مکمل ہوا. اب یہ جو دو قیام کیے گئے تھے یہ مستحب ہے، اور دونوں مرتبہ سجدے میں جاتے ہوئے اور سجدے سے اٹھتے وقت جو ہم نے اللہ اکبر کہا یہ سنت ہے، اور سجدے میں جا کر سبحان ربی الاعلی تین مرتبہ پڑھنا یہ بھی سنت ہے. یہ سجدہ تلاوت کا طریقہ. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ بے کس پناہ میں دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.